सदा गीत गाता रहूं मैं नबी के, हो तौफीक ऐसी आता या इलाही। सल्लु सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। प्यारे बापा जान, मैं हिंदू ज़ियाई काबीना मीरा रोड से रियाज रज़वी अत्तारी अर्ज कर रहा हूँ। अल्लाह ताला बापा जान और मदनी चैनल को सदा सलामत रखे और बद से महफूज रखे, और बापा जान को अल्लाह अज़्ज़ा वजल उम्र खज़री अता फरमाए और आपका साया हमारे सरों पर तादेर कायम दायम रखे। माशाअल्लाह बापा जान, हिंद ज़ियाई काबीना में अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल 2 मुकामात पर 30 रोज़ा तरबियती एहतिकाफ का सिलसिला जारी है। एक मीरा रोड और एक गोवा में इस्लामी भाई फैज़ान रमजान से माला माल हो रहे हैं और मदनी चैनल के जरिए बापा जान आपकी ज़ियारत से फैज़याब हो रहे हैं। बापा जान, ईमान की सलामती, इबादत में दिल लगे और मदनी माहौल में इस्तिकामत मिले, इस ताल्लुक से कुछ मदनी फूल इनायत फरमाएं और दुआए मग़फ़िरत फरमाएं। और मोतक़िदीन इस्लामी भाई आपकी बारगाह में सलाम अर्ज कर रहे हैं, कबूल फरमाएं। अलैका वालेकुमुस्सलाम। ये जो इन्होंने सवाल किया ना, इस तरह के सवालात के जवाबात मेरे ख्याल कई बार हो चुके, ठीक है ना। तो बस जो भी नेकी करें उसको दिल लगा कर करें, दिल लगे ना लगे। अगर ना लगे और जबरदस्ती करेंगे तो भी इंशाअल्लाह सवाब मिलेगा, जबकि कोई और माने, शरई माने कोई ना हो इसमें। तो हदीस पाक में अफजलुल इबादत अहमजुहा, यानी कि अफजल इबादत वो है, इबादत में अफजल इबादत वो है, इबादतों में अफजल इबादत के जिसमें ज़हमत में तकलीफ ज्यादा हो। तो किसी अमल के करने के लिए, इस्तिकामत पाने के लिए उसको मुसलसल किया जाए। जब आप अपने को मदनी माहौल में रखोगे, आशिकान रसूल की सोबत में रहोगे, वो गलत दोस्तों की सोबतों से किनारा कशी इख्तियार करोगे और आशिकान रसूल के साथ मदनी काफिलों में सफर करेंगे, मदनी इनामात पर अमल करते रहेंगे, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आप इस्तिकामत में काफी यानी कि पालेंगे इंशाअल्लाह। मसरूफ कर दें आपको मदनी कामों के लिए, अपने आप को इन कामों में ढाल लें। जब ढाल लेंगे तो इंशाअल्लाह आप आदी हो जाएंगे इन कामों के और आपको बहुत सहूलत भी हो जाएगी, दिल भी इंशाअल्लाह लग जाएगा कि जब करना है तो करना है, बस दिल लग जाएगा इंशाअल्लाह। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम। अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। हमारे मुत्तकिफिन से सवाल ले लेते हैं बापा। मैं तो झंडों की तरफ हाथ बढ़ा रहा था कि शायद भी ललकारेंगे आप यार। अब बापा आपकी आवाज की देर है। गीबत के खिलाफ जारी रहेगी, न गीबत करेंगे न गीबत सुनेंगे इंशाअल्लाह। मोहब्बतों के चुगलखोर का अंजाम करना है, ये नारा लगाओ जोरदार। मोहब्बतों के चुगलखोर कुफले मदीना लगा रहेगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला। कुफले मदीना लगा रहेगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला। कुफले मदीना लगा रहेगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला। इंशाअल्लाह। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह प्यारे बाबा जान, 26 साल के बाद दोबारा आपके साथ एतकाफ की सादत हासिल हुई है मुझे। 1405 सने हिजरी में गुज़ारे हबीब में सादत हासिल हुई थी माशाअल्लाह। तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मुलाकात तो होती रही है, लेकिन एतकाफ की सादत अब फिर हासिल हुई है। माशाअल्लाह। बातें बहुत करने वाली हैं, लेकिन एक जो बात आपसे अर्ज करनी है, आपने इरशाद फरमाया था कि चांद जो है ये पहले आसमान पर है और सूरज जो चौथे आसमान पर है। मौजूदा दौर के साइंसदानों ने यह दावा किया है कि जब हम चांद पर पहुंच गए हैं, जबकि ये भी सुना है कि हर आसमान का एक दरवाजा है। तो ये चांद पर कैसे पहुंचे हैं, इसके बारे में मदनी पूरी इरशाद फरमाएं। जज़ाकुमुल्लाह खैरा।
یہ تو وہی ثابت کریں گے نا ہم چاند تک پہنچے. یہ ثابت کرنا میرا ذمہ تھوڑی ہے. میں نے تفسیر نعیمی میں پڑھا ہے. تفسیر نعیمی میں مفتی احمد یار خان نعیمی رحمت اللہ علیہ نے تفسیر نعیمی جلد اول سورہ بقرہ کی تفسیر میں لکھا ہے کہ وہ چاند پہلے آسمان پر ہے, سورج چوتھے آسمان پر ہے. کیا کسی نے پڑھا آپ میں سے؟ پڑھا آپ نے بھی؟ ہاں, انہوں نے پڑھا ہے. اب یہ کہ یہ تو وہ ثابت کرے نا, یہ تو مکرتے رہتے ہیں. اصل سائنسدان ہے نا, مکرتے رہتے ہیں. کبھی بولتے ہیں زمین گول ہے, کبھی بولتے ہیں زمین گھوم رہی ہے, کبھی بولتے ہیں کہ ٹھہری ہوئی ہے. یہ آپ کو پتا ہوگا, سائنسدان سائنس کی تھیوری بدلتی رہتی ہے. تو زمین کو چلتی ہوئی پہلے بولتے تھے زمین گھوم رہی ہے, اب سنا بولتے کہ زمین ٹھہری ہوئی ہے. سنا ہے سائنسدان بعض بولتے کہ اب زمین چل نہیں رہی. اور قرآن جو کہے وہ سچا. قرآن کہہ رہا ہے کہ ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا, کہ اللہ تعالی, بے شک اللہ تعالی زمین و آسمان کو روکے ہوئے کہ جنبش نہ کر سکے, ہل نہ سکے. تو زمین گھوم نہیں رہی, ہلنے سے بھی ہل بھی نہیں سکتی, زمین و آسمان ہل نہیں سکتے اللہ کی اجازت کے بغیر. تو یہ زمین رکی ہوئی ہے, تو سائنسدان بولتے گھوم رہی ہے. تو ٹھیک ہے, یہ بولتے ہیں یہ تو بندر کی اولاد ہے. آپ کو یہ پتا ہے کہ نہیں؟ سائنسدان یعنی کہ جو غیر مسلم سائنسدان, ڈاروین کی تھیوری مشہور ہے. ڈاروین نے یہ تحقیق کی تھی, اس کی اپنی, تو ہو سکتا ہے وہ کسی نسل سے ہو, بہرحال وہ بھی نہیں تھا, وہ آدمی تھا, انسان تھا. اور آدمی کا مطلب یہ کہ آدم سے نسبت ہوئے نا, آدمی انسان. تو یہ ڈاروین جو تھا اس نے وہ یہ تحقیق کی کہ یوں تو یوں تو یوں تو یوں تو یوں, تو پھر آخر جا کے وہ دادا پردادا تردادا کوئی جا کر وہ بندر تھا. یہ بندر کی نسل سے چلے. یہ جو بنی بندر جو ہے نا, اب یہ بدلتے رہتے ہیں, سمجھے؟ آل بندر, یہ کبھی کچھ بولتے کبھی کچھ بولتے. ہم تو آل آدم ہیں, آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے, تو ہم بندر نہیں تھے. مگر ان سے لوگ متاثر ہو جاتے ہیں. مصیبت یہ بہت پرانی بات ہے, برسوں پرانی بات ہے, شاید دعوت اسلامی بھی نہیں تھی. تو ایک میرا کوئی تھا ایسے الیک والا, کوئی مطلب الیکشن کے دن تھے اور کوئی سیاسی پارٹی میں تھا وہ. تو میں وہ گہما گہمی تھی, میں وہاں سے گزرا تو اس سے وہ دعا سلام ہوئی. پتہ نہیں کیا بات چلی ہے, مجھے یاد نہیں. تھا بڑا مطلب بولنے والا کڑک آدمی تھا. بات پہ اس نے باتوں میں کہہ دیا کہ یار وہ قرآن کچھ کہتا ہے, ڈاروین کچھ کہتا ہے. قرآن کہتا ہے کہ انسان جو آدم علیہ السلام سے چلے, نسل ان کی اولاد آدم کی ہے, اور یہ ڈاروین کہتا ہے کہ بندر کی ہے. اور ڈاروین کے بعد کچھ سچ معلوم ہوتی ہے. ڈاروین کے بعد مجھے کچھ سچ معلوم ہوتی ہے. اس طرح اس نے کہہ دیا. میں تو گھبرا گیا. میں نے کہا یہ سیاسی رہنما کو میں کیسے سمجھاؤں, کیسے سدھاروں اس کو. میں تو کچھ بولنے ایسا رہا نہیں, دل میں سمجھ لیا کہ مرتد ہو گیا یہ, کیونکہ اس نے تو قرآن کا انکار کیا نا. قرآن کچھ کہتا ہے, ڈاروین کچھ کہتا ہے. ڈاروین کے بعد کچھ سچ معلوم ہوتی ہے. تو اس کو معلوم ہو رہی تھی حقیقت میں سچی نہیں ہے ڈاروین کی بات, غلط ہے اس کی تھیوری کہ ہم بندر کی اولاد نہیں ہے. بلکہ ان کو بھی ہم بندر کی اولاد نہیں تسلیم کرتے, کہ یہ چونکہ انسان ہے تو انسان تو آدم علیہ السلام سے ہی نسل چلی ہے, اگرچہ یہ باغی ہیں, نہیں مان رہے. تو خیر وہ تو مرتد ہو گیا. پھر کوئی زمانہ ہو گیا اور کوئی ترکیب بن گئی آخر کار. تو میں نے اس کو سمجھانے میں کامیابی حاصل کی. اس نے توبہ کی, کلمہ پڑھا, اور مجھے یاد پڑتا ہے عطاری بھی بن گیا. مجھے اپنے گھر پہ بھی لے گیا. تو الحمدللہ یہ ترکیب بنی. تو اس لیے مطلب ہے کہ وہ جو زیادہ ضرورت سے زیادہ پڑھ جاتے ہیں نا, تو بعض اوقات ان کی بھی ہٹ جاتی ہے. اس طرح کی سائنسیں پڑھتے ہیں نا تو ان کی کھوپڑی بدل جاتی ہے. یہ ایمان کو بڑا خطرہ رہتا ہے. اب زیادہ بولنے میں ڈر لگتا ہے, کیا بولوں. اللہ تعالیٰ ایمان ہمارا سلامت رکھے. تو یہ کہ اگر سائنسدان بول رہے ہیں کہ چاند پر چلے گئے, تو یہ کہ دروازے ہیں آسمان کے, یہ بھی بات آپ کی سمجھ میں آتی ہے.
تو چاند پر اس کا مطلب